बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे स्वीट दोस्तों, मेरे स्वीट मेंबर्स, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह अब सब फ्रीज से होंगे। आज आपने थंबनेल में भी मुलाजा फरमा लिया है कि सिर्फ 10 मिनट में बच्चों के पेचिश रोकने का आसान घरेलू टोटका। ये ऐसा नुस्खा है जो कि आपको बड़े बड़े महंगे डॉक्टरों के पास नहीं ले जाने देगा इंशाअल्लाह। अगर आप इस नुस्खे को जब भी आपका बच्चा डिसीज़ में किसी भी बीमारी पेचिश वाली में मुब्तला हुआ तो आप इस नुस्खे को जल्द अज जल्द इस टोटके को इस्तेमाल कीजिएगा। तो फिर मुझे कमेंट्स के ज़रिए से आपने बताना है कि शाह साहब ने हमें कितना बड़ा नुस्खा बताया है। सिर्फ 5 या 10 रुपए का ये नुस्खा है तो इतनी बड़ी बीमारी से इंशाअल्लाह आपके बच्चों को ये बचा सकता है। इसके अलावा आपको पता है कि जब बच्चे को पेचिश लगते हैं तो उसके जिस्म से पानी का अखराज बहुत ज़्यादा हो जाता है। पानी के अखराज के साथ साथ उसको डिहाइड्रेशन हो जाता है, जिसको पानी की बहुत ज़्यादा सख्त कमी कहते हैं। जो ही डिहाइड्रेशन होती है तो बच्चा जो है वो बिल्कुल ऐसे समझे कि मौत के करीब हो जाता है। पानी ही एक ऐसा जिस्म जुज़्व है जो कि जो ही ख़त्म होता जाता है तो इंसान का बचना महाल हो जाता है। कहीं आपने देखा है अपने इर्द गिर्द के माहौल से, आपके महल्ले इलाके में, या आपने अस्पताल में देखे हुए कि बच्चे दम तोड़ जाते हैं सिर्फ और सिर्फ जब उनको मोशन लगते हैं, पेचिश लगते हैं। तो पेचिश की वजह से उनके जिस्म से पानी का अखराज बहुत ज़्यादा हो जाता है। जो अखराज होता है डिहाइड्रेशन होती है तो पानी की कमी की वजह से उनकी मौत वाक़या हो जाती है। तो वीडियो पे जाने से पहले मैं अपने तमाम स्वीट और प्यारे मेंबर से एक ही गुजारिश करता हूँ कि अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, लाइक ज़रूर कर दिया करें, लाइक ज़रूर कर दिया करें। अगर मज़ीद अच्छी लगे तो शेयर भी कर दिया करें। 1 या 2 या 5 मिनट लगते हैं। सब्सक्राइब करने के अलावा ये एक बात मैंने एक वीडियो में मैंने बताई है कि जिन भाइयों को कोई भी थंबनेल चाहिए, इसके अलावा ब्रांड अच्छा सा 3D लोगो चाहिए, प्रोफेशनल लोगो चाहिए, प्रोफेशनल बुक कवर चाहिए, प्रोफेशनल टी-शर्ट चाहिए, इसके अलावा प्रोफेशनल फेसबुक का कवर चाहिए, प्रोफेशनल, इसके अलावा आपको बिजनेस कार्ड चाहिए अपनी कंपनी के लिए, अपने मेडिकल स्टोर के लिए, अपने किसी भी कंपनी के लिए आपने कोई काम करता है तो उसके लिए, अपनी शॉप के लिए, दुकान के लिए आपने बिजनेस कार्ड, ये जो विजिटिंग कार्ड होता है ये आपको चाहिए तो मुझसे रब्ता कीजिएगा। मैं इंशाल्लाह आपको सस्ते तरीन रेट के साथ आपको ये चीज़ें प्रोवाइड करने की, मुहैया करने की कोशिश करूंगा और ओरिजिनल चीज़ें आपको दूंगा ताकि आप प्यारे भाइयों का टाइम भी बच जाए और मेरा टाइम भी बच जाए और आप पैसे ज़्यादा ना लगाएं। इंशाल्लाह काफ़ी वेबसाइटें आपको पता है कि ये चीज़ें देती हैं तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारे पैसे लगाकर आप ये हासिल करते हैं। तो आप मुझसे रब्ता कीजिएगा तो इंशाल्लाह मैं आपको सस्ते तरीन रेट के साथ अडोब फोटोशॉप CS6 अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से ग्राफिक डिज़ाइनर का कुछ ना कुछ थोड़ा सा एक तिनके के बराबर मैं जानता हूँ तो आप प्यारे भाइयों का ये मसला मैं हल कर दूँगा। नाजरीन, आज हम आपको छोटे बच्चों के मोशरों को रोकने का टोटका बताने जा रहे हैं। नाजरीन, बच्चों को पेचिश लगने के बाद दूसरी बहुत सी बीमारियां लगना शुरू हो जाती हैं। बच्चा उल्टियां करना शुरू कर देता है, बच्चों का जिस्म सूखना शुरू हो जाता है, आंखें अंदर को धंस जाती हैं। जो ही आपको पता है कि बच्चे को डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी होती है, दस्त लगते हैं। दस्तों में लगने वाली सबसे बड़ी बीमारी बच्चे के जिस्म का आपको पता है कि पानी कम हो जाता है। ये आम छोटी सी बीमारी ना समझे कि पानी कम हो गया तो 3-4 गिलास बच्चा पानी पिएगा तो पूरा हो जाएगा। नहीं प्यारे भाइयों, जब उसको डिहाइड्रेशन हो जाती है, पानी की कमी हो जाती है तो कई मंथ लगते हैं। बल्कि ऐसे समझे कि कोई तो बच्चे बिल्कुल सारी ज़िंदगी भी वो पानी की कमी जो है वो उनके जिस्म में पूरी नहीं होती जो उनके डिहाइड्रेशन यानी पेचिश की वजह से उनको हो गई थी। जैसे ही बच्चे के जिस्म का पानी कम होना शुरू होता है तो बच्चा निढाल हो जाता है, जिसको अगर बर वक्त ना रोका जाए तो इससे बच्चे की मौत भी वाक़या हो सकती है। नाजरीन, मैं जानता हूँ कि इस परेशानी से बहुत से लोग गुजर चुके हैं। इधर मेरे क्लिनिक पर भी आते हैं, कभी उनको ड्रिपें लगानी पड़ती है, फिर जाकर उनके जिस्म का पानी पूरा होता है। ज़्यादातर मैं घरेलू चीज़ें देता हूँ, घरेलू टोटके देता हूँ, देसी दवाइयात देता हूँ। फिर बच्चा अगर ज़्यादा जो है वो इंक्रीज़ कर जाए, उसकी बीमारी बढ़ जाए, यानी बच्चे का डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, उनके जिस्म से पानी का अखराज बढ़ जाए, तो फिर उनको ड्रिप लगाने की कोशिश करता हूँ।
تو وہ آخری کاڑھا ہوتا ہے اور وہی جانتے ہیں کہ یہ کتنی موذی قسم کی بیماری ہے۔ تو آپ محترم ناظرین کی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ فلانی ٹیپ لگوا لیں، رنگر لگوا لیں، 5% لگوا لیں، 10% لگوا لیں۔ نہیں پیارے بھائیوں، میں آپ کے گھر سے ملنے والا نسخہ نہ ہی میں آپ کو کہوں گا کہ فلیجل سیرپ لیں، یہ سیرپ لیں، MTZ سیرپ لیں، فلاں سیرپ لیں۔ بہت سارے پیچز روکنے کے لیے کیلے والے جس طرح کے سیرپ ہیں، لیکن میں آپ کو جسٹ ایک صرف چیز بتاؤں گا، یہ بہت ہی کارگر اور جلد اثر کرنے والا ٹوٹکا ہے۔ یہ ایسا ٹوٹکا ہے کہ ٹک کر کے جا کے لگے گا انشاءاللہ، جو ہی آپ اپنے بچے کو دیں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ نے بیماری دیا تو اللہ تعالیٰ ہی اس بیماری کو دور بھی کرتا ہے انشاءاللہ۔ ہمارا یہ عقیدہ اور ہمارا یہ نظریہ ہے۔ ناظرین، جن لوگوں کے بچوں کے موشن نہیں روک رہے اور وہ ڈاکٹروں اور حکماں سے علاج کروا کر تھک چکے ہیں، وہ ایک بار یہ ٹوٹکا بھی آزما کر تو دیکھیں۔ صرف چند گھنٹے میں ہی بچے کے موشن کم ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ صرف ایک دن میں دستوں سے اس بچے کو آرام آ جائے گا۔ صبح سے لے کر شام تک اس کو آپ نے تھوڑا تھوڑا کر کے دیتا رہنا ہے۔ یعنی یہ وہ چیز ہے جو آپ کو ہر کریانہ سٹور سے مل سکتی ہے، ہر جگہ سے مل سکتی ہے، یعنی رس۔ یہ جو رس ہوتی ہے نا، چائے میں ڈبو کر کھانے والے مریضوں کا کھانا ہوتا ہے، یہ رس آپ نے لینا ہے۔ آپ کو پتا ہے تقریباً میں تو کھاتا نہیں ہوں، بہت کم کھاتا ہوں، کبھی بیمار ہوں، تو یہ رس آپ نے لینا ہے۔ 5 یا 10 روپے کا شاید ایک مل سکتا ہے، اچھا سا آپ لے لیں، جس طریقے کا بھی لے لیں۔ آپ کو پتا ہے کہ ہر بیکری والے کی جو ہے وہ شکل و صورت اس کی مختلف ہوتی ہے بنانے کی۔ ناظرین، کسی بھی اچھی صاف ستھری بیکری سے صبح ناشتے میں استعمال ہونے والا ایک عدد رس لیں، تاکہ کسی کو پریشانی نہ ہو کہ کیا چیز لینی ہے۔ لیکن بہت سی بیکریز والے آپ کو پتا ہے کہ اپنے حساب سے مختلف شکل و صورت کے رس تیار کرتے ہیں۔ آپ کو جو بھی اچھا لگے، جو آپ کو بیسٹ لگے، جس کمپنی کا، جس بیکری والے کا، آپ وہاں سے لے لیں۔ تو پھر آپ نے اس کو دینا کس طرح ہے، کس طرح کتنی مقدار دینی ہے، کس وقت دینا ہے، آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ طریقہ استعمال بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ رس کو چٹکی سے توڑ کر، جتنی یعنی چٹکی ہوتی نا، اپنے ہاتھوں سے چٹکی سی یہ توڑ کر اس کو اس طرح سوکھا ہی بچے کے منہ میں آپ نے ڈال دینا ہے، یعنی پانی یا پھر چائے میں ڈبو کر نہیں دینا، اس طرح سوکھا ہی بچے کو کھلانا ہے۔ بچے کی عمر کے حساب سے اسے رس کھلائیں، کوشش کریں جتنی اس کی عمر ہے، یہ نہیں کہ بچہ 1 منتھ کا یا 2 منتھ کا تو 1-2 رس اس کو کھلا دیں، نہیں۔ اگر بچہ چھوٹا ہے تو پھر 3 سے 4 چٹکی بہت ہیں، اور اگر بچہ تھوڑا سا بڑا ہے تو پھر اس مقدار کو بڑھا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ چند گھنٹوں میں اس کو آرام آ جائے گا، یعنی آدھا گھنٹہ یا گھنٹہ گزرے نا، چٹکی ساری اس کے منہ میں ڈال دیں، ٹھیک ہے۔ کوشش کریں کہ بالکل پانی یا چائے میں ڈبو کر نہیں دیں، سوکھا ہی اس کے منہ میں اندر جانے دیں، تھوڑا تھوڑا وہ اپنے اندر لے جائے گا، پپول کر وہ لے جائے گا اور کھا لے گا۔ تو انشاءاللہ ہر گھنٹے یا 2 گھنٹے کے بعد یا آدھے گھنٹے کے بعد اس کے منہ میں چٹکی دیتے رہیں۔ اگر چھوٹا بچہ ہے تو بہت بڑا تھوڑا بچہ یا 3 4 5 سال کا ہے تو پھر اس کی مقدار 2 چٹکیاں 3 چٹکیاں دے لیں تقریباً ہر آدھے منڈے گھنٹے کے بعد یا گھنٹے کے بعد، تو نو پرابلم۔ اس طرح آپ نے جب اس کو دینا ہے تو پھر آپ نے 1 دن میں ہی اس کا رزلٹ دیکھنا ہے۔ وہ ہمارے دوست احباب جو کہ بڑے بڑے مہنگے ڈاکٹروں کے پاس جا کر تھک گئے ہیں کہ ہمارے کے بچے کے موشن بالکل ختم نہیں ہوتے، ہر ٹائم وہ جب وہ پیچس کرتا ہی رہتا ہے، تو جسٹ انہوں نے 1 دن پورا یہ رس دینی ہے، چٹکی دینی ہے۔ اس کے علاوہ اس کو کوشش کرنی کہ سخت چیز کوئی بھی نہیں کھلانی، یہ نہیں کہ اوپر سے کوئی بوٹی وغیرہ یا گوشت وغیرہ کی تھوڑی بوٹی کھلا دی یا روٹی کا ٹکڑا اس کو پکڑا دیا تاکہ وہ کھاتا رہے، نہیں، ایسی کوئی چیز بھی نہیں دینی۔ ہاں، دودھ وہ اگر زیادہ طلبگار ہو دودھ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ پانی ابالنے کا آپ کو پتہ طریقہ کیا ہے کہ 4 گلاس پانی ابالیں، اس میں ORS ڈال دیں، جب وہ 3.5 یا 3 گلاس رہ جائے یا 5 گلاس بنا لیں، 5 گلاس پانی لیں، اس میں ORS کی 1 پوری ڈال دیں، جب وہ 4 گلاس رہ جائے تو اس کو ٹھنڈا کر کے اس کو بچے کو پلاتے رہیں۔ تو اس طرح بھی جلدی اس کی جو ڈی ہائیڈریشن اس کو ہوگی یا پانی کی کمی ہوگی تو انشاءاللہ جسٹ 1 یا 2 دن کے اندر اس کے پیچز بھی رک جائیں گے، اور ساتھ ہی چند دنوں کے اندر وہ پانی لگاتار پلاتے رہیں۔
وہ جو پانی ہے یکدم آپ نے نہیں پلانا، تھوڑا تھوڑا کر کے، مثال کے طور پر آدھا فیڈر ابھی آپ نے پلایا تو گھنٹے دو کے بعد اتنے میں وہ ہضم کر لے گا پانی، تو پھر وہ پلا دیں، پھر وہ پلا دیں، اس طرح یکے بعد دیکھ رہے اس کو پلاتے رہیں، کیونکہ بچے کو بہت زیادہ اس ٹائم پیاس لگتی ہے، تو کوشش کریں کہ اس ٹائم یکدم سارا پانی نہ پلائیں تاکہ اس کی آنتوں میں درد نہ ہونے لگ جائے، اس کا پیٹ نہ پھول جائے، تو اس طرح اور بھی بیماریاں آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری آ جاتی ہیں۔ تو لہٰذا ان تمام بیماریوں سے بچنے کے لیے او آر ایس کا استعمال بھی بہت زیادہ کریں۔ او آر ایس آپ کو پتہ ہے کہ ہر میڈیکل سٹور سے، ہر جگہ سے وہ آپ کو مل جاتا ہے اور آسانی سے مل جاتا ہے۔ اگر نہیں ملتا تو 5 گلاس لے پانی، اس میں کوشش کریں کہ آدھی چمچ یا 1 چمچ نمک ڈال دیں اور 2 یا 3 چمچ جو وہ چینی کی ڈال دیں۔ جب ان کو اچھے طریقے سے آپ ابالیں گے، جب وہ 5 گلاس پانی 4 گلاس رہ جائے گا تو پھر آپ نے اس کو نیچے اتار کے ٹھنڈا کر لینا، ٹھنڈا کر کے پھر بچوں کو پلاتے رہے، تو وہ بھی آپ کا او آر ایس گھر کا تیار ہو جائے گا انشاءاللہ، اور اتنا اچھا رزلٹ اس کا ہوگا کہ وہ جو آپ کو میڈیکل سٹور سے ملے گا، جو وہ باہر سے ملے گا، اس سے بھی یہ بیسٹ رہے گا۔ تو اس طرح آپ نے کرنا ہے اور اپنے بچوں کو پیچھوں سے بچانے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے دیسی ٹوٹکے ہیں، دیسی اٹونے ہیں، لیکن یہ بالکل آسان ہے اور ہر جگہ سے ملنے والا، بالکل مفت میں 5 یا 10 روپے کا نسخہ، اور آپ کے بچے کی انشاءاللہ ڈی ہائیڈریشن سے بچ جائے گا، پانی کی کمی سے بچ جائے گا۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں مت بھولیے گا۔ سی یو اگین نیکسٹ ٹائم، اللہ حامی و ناصر۔